ہیرا گولڈ کمپنی کیس معاملے میں آیا نیا موڑ، ملک کے مختلف ریاست میں ہیرا گروپ آف کمپنی کے خلاف دھوکہ دہی کے مقدمات کے پیش نظر سی سی ایس پولیس نے انفورسمنٹ ڈائریکٹر ریٹ کو ایک لکھا مکتوب، کیس سے متعلق تحقیقات کرانے کا ای ڈی اور سی بی آئی پر دیا زور۔ اسی ضمن میں بھارت کی ترقی سے بات کرتے ہوئے شہباز احمد خان نے کہا کہ این آئی اے کو ہیرا گروپ آف کمپنی کے خلاف ایک مکتوب روانہ کیا گیا ہے۔ شہباز احمد خان نے سی بی آئی اور این آئی اے کے ذریعے ہیرا گروپ آف کمپنی کی تحقیقات کرانے تلنگانہ حکومت سے کیا مطالبہ۔ انہوں نے نوئیڈا شیخ کے ٹرل لنک کا کیا خلاصہ اور کہا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی قیمتی رقم کو پاکستان کے نیشنلسٹ مولانا توصیف الرحمان، پاکستان کے کرکٹر شاہد آفریدی اور پاکستانی مولاناؤں پر نوئیڈا شیخ نے خرچہ کیا، وہی مولانا جسے 2016 میں سعودی گورنمنٹ نے ISIS کے لنک کے شبہ میں جیل بھیجا تھا۔ اسی وجہ سے ہیرا گروپ آف کمپنی کی سی بی آئی اور این آئی اے کے ذریعے تحقیقات کرانا ضروری ہے۔ بیورو رپورٹ، بھارت کی ترقی۔साहिल कहता है इंडिया में एक हीरा ग्रुप मुस्लिम कंपनी है जो हलाल प्रॉफिट देती है, इस कंपनी में पैसा लगाना कैसा है? हीरा ग्रुप एक जिम्मेदार ग्रुप है, उलमा की सरपरस्ती उसे हासिल है, अहले ईमान का एक गिरोह उनके साथ है उलमा की सूरत में। मैं शख्सी तौर पे जानता हूं इस ग्रुप को, ये अल्हम्दुलिल्लाह بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ ایک تو ان کی تجارت اللہ کی رحمت سے حلال تجارت ہے اور علماء کی سرپرستی ان کو میسر ہے، شیخ قدردان ہیں، بلکہ بلا تفریق مذہب و ملت وہ مجبور انسانیت کی مدد کرتی ہیں، جن تک بھی ان تک جس کی بھی خبر پہنچ جائے ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں، مدد کرتی ہیں، اور یہ گروپ بہت اچھا ہے۔ جس کی تجارت میں حصہ لیجئے، کے ساتھ جو ساتھی ملنا چاہے تو انہیں ہماری طرف سے یہ تسلی ہے اللہ کی رحمت سے کہ ان کے ساتھ علماء کی جماعت موجود ہے، اہل علم موجود ہیں، اور ڈاکٹر صاحب خود اہل علم میں سے ہیں۔ اللہ ان پہ رحمت فرمائے، ان کے کاروبار میں، ان کے مال میں، ان کی جان میں مزید ترقی دے، برکتیں دے، عزتوں سے نوازے، اور جو سازشی ان کے خلاف سازشیں کرتے رہتے ہیں اللہ ان کے شر سے اس گروپ کو، ڈاکٹر صاحب کو، ان کی پارٹی کو، ان کے ساتھیوں کو محفوظ رکھے۔ ہیرا گروپ آف کمپنیز کی سی ای او نوہرا شیخ آج کل جو حیدرآباد سی سی ایس پولیس کی کسٹڈی میں ہے۔ نوہرا شیخ نے جو 50,000 کروڑ کی پونزی اسکیم چلائی، آج اس بات کی تحقیقات کی ضرورت ہیرا وکٹم ایسوسیشن محسوس کر رہی تھی کہ ان کا پیسہ دبئی میں، ان کا پیسہ سعودی عرب، پاکستان، بنگلہ دیش اور یونائٹڈ کنگڈم کو شفٹ کیا گیا ہے، منتقل کیا گیا ہے۔ تو ہیرا وکٹم ایسوسیشن کی طرف سے میں ودل گور، شہباز احمد خان نے پہلے ہی پریزیڈنٹ آف انڈیا، پرائم منسٹر آف انڈیا، ان تمام کو میں نے لیٹرز لکھے تھے، ہوم منسٹر آف انڈیا، تلنگانہ سی ایم، گجرات سی ایم، مدھیہ پردیش، آندھرا پردیش، تلنگانہ، مہاراشٹرا، کیرلا، کرناٹکا، تمام سی ایمز کو ہم نے نومبر کے مہینے میں ایک مکتوب روانہ کیا تھا کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کے خلاف این آئی اے یا سی بی آئی کی تحقیقات کرے۔ آج سی سی ایس پولیس نے صاف کر دیا کہ انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ یا سی بی آئی کی تحقیقات کی ضرورت ہے۔ آج میں نے نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی این آئی اے کو ایک مکتوب روانہ کیا ہے، جس میں میں نے این آئی اے سے اپیل کی ہے، کیونکہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کے لنک پاکستان، بنگلہ دیش اور سعودی عرب دبئی سے ملتے ہیں۔ مولانا توصیف الرحمان جو ایک پاکستانی نیشنل ہے اور ISIS میں ان کی گرفتاری عمل میں آ چکی ہے پہلے ہی، اس کے بعد ان کا ہیرا گروپ آف کمپنیز سے تعلق، ارشد بشیر مدنی کینیڈا فرار ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے این آئی اے کو ایک مکتوب روانہ کرتے ہوئے اس کی این آئی اے تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔